बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, हुकूमत पंजाब की आसान कारोबार लोन स्कीम के तहत छोटे कारोबार के लिए अगर आप कर्ज़ा हासिल करना चाहते हैं तो आपके पास सुनहरी मौका मौजूद है। दोस्तों, हुकूमत पंजाब छोटे लेवल पे कारोबार करने के लिए 1 लाख रुपए से लेकर 10 लाख रुपए तक का कर्ज़ा फराहम कर रही है। दोस्तों, आपने इस तरह का एक कार्ड बनवा लेना है हुकूमत पंजाब से, आसान कारोबार कार्ड। इस कार्ड के ऊपर आपको ये कर्ज़ा दिया जाएगा। ये कार्ड आपने कैसे बनवाना है, मुकम्मल तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपको बता दी जाएगी। ठीक है, अप्लाई करने के लिए ऑनलाइन फार्म आ चुका है, आप अपनी स्क्रीन के ऊपर दे सकते हैं। इस फार्म को आपने पुर करना है और पुर करके आपने इसको जमा करवाना होगा। ठीक है, इस फार्म के अंदर आपने अपनी ज़ाती मालूमात फराहम करनी है। इसके बाद कर्ज़ की तफसीलात आपने फराहम करनी है, कारोबार की तफसीलात, माली तफसीलात, हवाला जात, दस्तावेज़ात। ये मुकम्मल एक फार्म है जिसको आपने पुर करके सबमिट करना है। तमाम तर तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएंगी। अगर आप आसान कारोबार लोन स्कीम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा अहम है। तो सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आप अपनी स्क्रीन के ऊपर दे सकते हैं जी, हुकूमत पंजाब की आसान कारोबार लोन स्कीम के तहत 2 कैटेगरी बनाई गई है। नंबर 1 कैटेगरी के तहत दोस्तों आप 1 लाख रुपए से लेकर 10 लाख रुपए तक का कर्जा ले सकती हैं छोटे लेवल पे कारोबार शुरू करने के लिए, या फिर अगर आपके पास कारोबार मौजूद है तो आप उसको बढ़ाने के लिए कर्जा ले सकते हैं। ठीक है, इसके बाद दूसरी कैटेगरी के तहत आप 10 लाख से 3 करोड़ रुपए तक कर्जा ले सकते हैं। इसकी तफसीलात इंशाल्लाह मैं अलग से आपको बताऊंगा। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा अगर आप छोटे लेवल पे 1 लाख से 10 लाख तक कर्जा लेना चाहते हैं तो इसका तरीकाकार क्या है। तो यहाँ पे एक चीज़ आपने ज़हन में रखिएगा, हुकूमत पंजाब ने 48 अरब रुपए इस स्कीम के लिए मुख्तस कर रखे हैं। अगर आप 10 लाख रुपए तक कर्जा अप्लाई करते हैं तो आपका कर्जा जल्दी मंजूर भी हो जाएगा और अप्लाई करने का प्रोसेस भी बहुत आसान है। ज़ाती ज़मानत के ऊपर आपको ये कर्जा मिल जाएगा, आपको किसी किस्म की ज़मानत की भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ आपने ज़हन में रखिएगा, ये कर्जा आपने 3 साल के अंदर अंदर वापस करना है, महाना किसके साथ, सूद के बगैर कर्जा है। इसके ऊपर 0 मार्कअप है, किसी किस्म का आपने सूद नहीं देना। जितने पैसे आप लेंगे आपने उतने ही वापस करने होंगे। अब दोस्तों अहलियत के म्यार को हम डिस्कस करते हैं, कौन से मर्द और ख़वातीन इस कर्जा स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपका ताल्लुक सूबा पंजाब से है, तमाम मर्द, ख़वातीन, ख्वाजा सरा और खुसूसी अफराद जो डिसेबल अफराद हैं वो भी इस कर्जा स्कीम के लिए दरख्वास्त जमा करवा सकते हैं। शर्त पहले नंबर पर यह है कि आप पंजाब के रहायशी होने चाहिए। दूसरे नंबर के ऊपर शर्त यह है कि आपकी जो एज है 21 साल से लेकर 57 साल के दरमियान में होनी चाहिए। तीसरे नंबर के ऊपर शर्त यह है कि आपके पास शनाख्ती कार्ड मौजूद होना चाहिए। चौथे नंबर के ऊपर शर्त यह है कि आपके शनाख्ती कार्ड के ऊपर एक सिम रजिस्टर्ड होनी चाहिए। 5वें नंबर के ऊपर शर्त यह है कि आपका FBR में स्टेटस एक्टिव होना चाहिए, आप फाइलर होने चाहिए। ठीक है, अगर आपका NTN बना हुआ है तो फिर आप इस स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, ये बहुत ही आसान तरीका कार है, आप किसी को भी 500-1000 रुपये दे के भी बनवा सकते हैं और ख़ुद भी FBR की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाके अपना NTN आप बनवा सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ आपने ज़हन में रखिएगा, इनकी ये हेल्पलाइन है 1786। ठीक है, आप इसके ऊपर कॉल कर सकते हैं और किसी भी किस्म की आप मालूमात इनसे ले सकते हैं। अब दोस्तों मेन चीज़ की तरफ आते हैं, अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसका प्रोसीजर क्या है। ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप अपनी स्क्रीन के ऊपर दे सकते हैं, आसान कारोबार फाइनेंस स्कीम। ठीक है, तो जैसे ही आप इस वेबसाइट के ऊपर आएंगे तो यहाँ पे अप्लाई फॉर आसान कारोबार फाइनेंस आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है। अब यहाँ पे अप्लाई करने से पहले इन्होंने कुछ शर्त ज़वाबित तफसील के साथ बताई है, क्योंकि हम डिस्कस ये कर रहे हैं कि अगर आपने 1 लाख से 10 लाख तक कर्जा लेना है तो उसके लिए कुछ आपको कागजात की भी ज़रूरत होगी। नंबर 1 पे एक तस्वीर की आपको ज़रूरत होगी। नंबर 2 पे शनाख्ती कार्ड के फ्रंट साइड और बैक साइड की भी आपको ज़रूरत होगी। इसको आपने स्कैन करके अपने पास रख लेना है। जब आप अप्लाई करेंगे तो ये आपने अपलोड करनी होगी, तस्वीर भी और शनाख्ती कार्ड की कॉपी भी। इसके बाद दोस्तों एक और चीज़ आपने ज़हन में रखें, जब आपने ऑनलाइन फार्म पुर करना है तो आपको 2 गवाहों की ज़रूरत होगी। ठीक है, 2 बंदे आपने गवाह के तौर पर उनको फराहम करने होंगे, उनके शनाख्ती कार्ड की कॉपी, उनके नाम, उनका मुकम्मल एड्रेस, उनके फ़ोन नंबर। ठीक है, ये तमाम तरह चीज़ें आपने उनको प्रोवाइड करनी होगी। ठीक है, याद रखिएगा ये जो 2 गवाह आप इनको फराहम करेंगे ये आपके रिश्तेदार नहीं होने चाहिए, आपके ख़ानदान के बाहर के लोग होने चाहिए। ठीक है, जो आपकी ज़मानत देंगे कि आप ये कर्जा वापस करेंगे। ठीक है, इसी तरीके के साथ अगर आप नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो उसका मुकम्मल एक प्लान आपके पास मौजूद होना चाहिए। कारोबार क्या है, उस कारोबार के ऊपर टोटल अखराजात कितने आएंगे, आप कितना महाना कमाएंगे, ये सारी चीज़ें जो है आपने प्लान करके रखनी है। ठीक है, तो ये चीज़ें दोस्तों आपने अपने ज़हन में रखनी है। इसके बाद दोस्तों अगर आप 1 लाख रुपए से लेकर 10 लाख रुपए तक कर्जा लेना चाहते हैं तो इसकी 5000 रुपया प्रोसेसिंग फीस है, ये आपको देनी होगी, ये आपको वापस नहीं मिलेगी। ठीक है, तो 5000 रुपया आप देंगे, उसके बाद आपकी दरख्वास्त के ऊपर जो है कार्रवाई शुरू होगी। ठीक है, तो ये चीज़ें आपने अपने ज़हन में रखनी है। अब दोस्तों आपने अप्लाई कैसे करना है, नीचे आपको एक्नॉलेज एंड प्रोसीड का ऑप्शन आपको दिया गया है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले नंबर पे दोस्तों आपका यहाँ पे काम ये है कि आपने अपने आप को यहाँ पर रजिस्टर करना है। ठीक है, ये फार्म नहीं है कर्जे का, फार्म तो आगे आने वाला है, ये सिर्फ आपने इस वेबसाइट के ऊपर अपने आप को रजिस्टर करना है। ठीक है ना, पहले यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे, इसके बाद आप अपनी ईमेल एड्रेस, शनाख्ती
کارڈ نمبر، جتنی بھی چیزیں آپ سے پوچھی گئی ہیں یہاں پہ ساری چیزیں آپ نے لکھنی ہے۔ بہت سے دوست میرے سے بار بار یہ سوال کر رہے ہیں کہ سر یہاں پہ کیا لکھنا ہے، میں یہاں پہ جو آپ کو مشکل پیش آ رہی ہے اس کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ تو یہاں پہ جب آپ نیٹ ورک ان کو بتائیں گے کہ کون سے سم آپ استعمال کر رہے ہیں، تو یہاں پہ مثال کے طور پہ جائز کے سم آپ استعمال کر رہے ہیں تو آپ موبائل لنک کو لکھیں گے۔ اس کے بعد یہاں پہ کوڈ کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے، بہت سے لوگ کنٹری کوڈ یہاں پہ ملا رہے ہیں کہ جیسے پاکستان کا 92 کنٹری کوڈ ہے، تو یہاں پہ کنٹری کوڈ آپ نے نہیں ملانا، آپ یہاں پہ 0304 0305 جو آپ کا سم آپ استعمال کر رہے ہیں، جو سم کا کوڈ ہے وہ آپ نے یہاں پہ لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بہت سارے لوگوں کو جو ہے ایشو آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ کنٹری کوڈ آپ نے نہیں ملانا، بلکہ آپ نے جو سم استعمال کر رہے ہیں اس سم کا کوڈ آپ نے ملانا ہے۔ اس کے بعد جو بھی آپ کا نمبر ہے 0304 کے بعد جو بھی آپ کا نمبر ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ یہاں پہ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد باقی بہت ہی آسان طریقہ کار ہے، جیسے ہی آپ ساری معلومات جو ہے اس کے اوپر لکھیں گے، اس کے بعد نیچے آپ نے رجسٹر کے اوپر کلک کر دینا، ٹھیک ہے۔ جیسے دوستوں آپ رجسٹر کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے نیکسٹ اس طرح کا فارم آ جائے گا جو کہ اپنی اسکرین کے اوپر آپ دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ وہ اصل فارم ہے، قرضہ فارم ہے، جس کو آپ نے پر کر کے جمع کروانا ہے، ٹھیک ہے۔ یاد رکھیے گا، میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں، اگر آپ 1 لاکھ سے 10 لاکھ تک قرضہ اپلائی کریں گے تو آپ کا قرضہ جلدی منظور ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 1 لاکھ سے 10 لاکھ تک قرضہ جو ہے یہ آپ کو بہت ہی کم شرائط کے اوپر مل رہا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ قرضہ بھی زیادہ منظور ہوگا۔ جو 10 لاکھ سے زیادہ قرضہ اپلائی کرنے والے لوگ ہیں وہ یاد رکھیں کہ آپ کے لیے کچھ شرائط و ضوابط بہت سخت ہیں، اگر آپ ان کو پورا کریں گے تو آپ کو قرضہ ملے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستوں یہاں پہ قرضے کی تفصیلات آپ سے پوچھی جائیں گی، یہاں پہ نیچے آئیں تو یہاں پہ یہ مکمل چیزیں آپ سے پوچھی جائیں گی، کاروبار کی قیام کی تاریخ کون سی، اگر آپ کے پاس ایگزسٹنگ کاروبار موجود ہے تو ٹھیک ہے، اگر آپ نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو اس کی آپ چیزیں یہاں پہ ڈالیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ ان کو بتائیں گے کہ ٹائر 1 کے لیے آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں یا ٹائر 2 کے لیے، تو آپ یہاں پہ ٹائر 1 سلیکٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد قرض کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے کتنا قرضہ آپ کو چاہیے، 1 ملین چاہیے، 2 ملین، جتنا بھی قرضہ آپ کو چاہیے آپ یہاں پہ ان کو بتائیں گے، ٹھیک ہے۔ کتنے سال کے لیے چاہیے، تو کیونکہ 3 سال کا پیریڈ ہے، اگر آپ 10 لاکھ تک قرضہ لیں گے تو 3 سال آپ یہاں پہ سلیکٹ کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اکویٹی کا فیصد یہاں پہ آٹومیٹک بتا دیں گے کہ 25% آپ نے اکویٹی اپنے پاس سے ڈالنی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اکویٹی کا مطلب یہ ہے آپ نے اپنے پاس سے پیسے لگانے ہیں 25%، باقی پیسے جو ہے وہ آپ کو حکومت پنجاب ادا کرے گی، ٹھیک ہے۔ اس طریقے کے ساتھ نیچے آپ ان کو بتائیں گے قرض کے لیے پیش کردہ سیکورٹی، تو یہاں پہ ان کو سیکورٹی کیا جمع کروائیں گے۔ اگر آپ کے پراپرٹی کاغذات گھر میں موجود ہیں تو آپ ان کے پاس وہ گروی رکھوا سکتے ہیں، سونا پڑا ہوا ہے تو وہ آپ گروی رکھوا سکتے ہیں۔ اس کے بعد کوئی نہ کوئی گارنٹی آپ نے ان کو جو ہے وہ جمع کروانی ہوگی، ٹھیک ہے۔ کل کو اگر آپ پیسے واپس نہیں کرتے تو جو آپ چیز ان کو سیکورٹی کے طور پہ جمع کروائیں گے وہ آپ کی ضبط ہو جائے گی، ٹھیک ہے نا، یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھیں۔ اس کے بعد نیچے آئیں گے تو یہاں پہ کچھ چیزیں جو ہیں آپ سے الگ سے پوچھی گئی ہے، اگر آپ کی سچویشن ہے تو آپ یہاں پہ ساری چیزیں ڈالیں گے، ٹھیک ہے۔ کریڈٹ ہسٹری کے بارے میں آپ سے نیچے پوچھا جا رہا ہے۔ اس کے بعد یہ آگے چلتے ہیں تو یہاں پہ کاروبار کی تفصیلات آپ سے پوچھی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، یعنی جس کاروبار کے لیے آپ کو قرضہ چاہیے اس کی مکمل تفصیلات یہاں پہ جو چیزیں آپ سے پوچھی گئی وہ آپ یہاں پہ ڈالیں گے۔ اس کے بعد مالی تفصیلات آپ سے پوچھی جا رہی ہے۔ اس کے بعد حوالہ جات کا مطلب یہ ہے کہ جو بندے آپ نے ان کو گارنٹی کے طور پہ فراہم کرنے ہیں ان کے نام، ان کے فون نمبر، ان کا مکمل ایڈریس، یہ ساری چیزیں آپ نے یہاں پہ لکھنی ہوں گی، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد آخری نمبر کے اوپر آپ دستاویزات اپلوڈ کریں گے، شناختی کارڈ کی کاپی جو شروع کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا آپ نے اپلوڈ کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو گارنٹی کے طور پہ بندے آپ نے ان کو دیے ہیں ان کے شناختی کارڈ کی کاپی آپ یہاں پہ اپلوڈ کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پارٹنرشپ کے اوپر اگر آپ کو کاروبار ہے تو اس کا پروف آپ یہاں پہ ان کو سبمٹ کریں گے، ٹھیک ہے۔ تمام تر چیزیں دینے کے بعد آپ نے ایک مرتبہ اپنے درخواست کو ریویو کر لینا ہے اور اس کے بعد آپ نے سبمٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ درخواست جب آپ جمع کروا لیں گے اس کے بعد ٹریکنگ کا آپشن بھی آپ کو دیا جائے گا، آپ گھر بیٹھے اس کو ٹریک بھی کر سکیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستو جو فیس آپ نے جمع کروانی ہے کہ پی ایس آئی ڈی نمبر جو ہے آپ کو دیا جائے گا، آپ نے اس کے ذریعے پی ایس آئی ڈی جو ہے اس کے ذریعے آپ اپنی پیمنٹ کریں گے، آپ نے جو فیس ہے وہ آپ ادا کریں گے۔ اب دوستو یہ تو میں نے آپ کو نارملی جو ہے بتا دیا ہے، ایک ویڈیو انشاءاللہ میں مکمل اس فارم کے اوپر بناؤں گا کہ آپ نے اس فارم کو کیسے پر کرنا ہے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ یہ فارم بہت لمبا ہے، جب میں پریکٹیکلی آپ کو بتاؤں گا تو کم از کم 15 سے 20 منٹ کی ویڈیو بنے گی، تو انشاءاللہ اس کے لیے میں الگ سے ویڈیو بنا کے نا انشاءاللہ آج رات 7-8 بجے اپلوڈ کر دوں گا چینل کے اوپر، ٹھیک ہے۔ اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو پریکٹیکلی دکھاؤں گا، لائیو دکھاؤں گا کہ آپ نے کیسے اس فارم کو پر کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ تھا، بہت سے دوست یہ پوچھ رہے ہیں کہ سر یہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب آسان کاروبار کارڈ ہے یہ ہم نے کیسے بنوانا ہے، اس کے اوپر قرضہ ملنا ہے یا نہیں ملنا، کیا تفصیلات ہے اس کے بارے میں ہمیں بتائیں۔ تو میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اگر آپ وزیر اعلیٰ پنجاب آسان کاروبار کارڈ بنوانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے لازمی ہے کہ جب آپ آن لائن اپلائی کر لیں گے، جب آپ کا مکمل اپلائی ہو جائے گا اس کے بعد آپ کو اس طرح کا کارڈ بنا کے دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ جو قرضہ ہوگا وہ آپ کو اس کارڈ کے ذریعے دیا جائے گا،
جو قرضہ آپ کو آسان کاروبار لون اسکیم کے تحت ملے گا وہ قرضہ آپ کا اس کارڈ میں آپ کو دے دیا جائے گا۔ اس کے بعد جتنے پیسوں کی آپ کو ضرورت ہوگی آپ ضرورت کے حساب سے اس کارڈ سے آپ نکلوا سکیں گے۔ یہ ایک طرح کا آپ کا اے ٹی ایم کارڈ ہوگا، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ آپ کا ایک طرح کا اے ٹی ایم کارڈ ہوگا، اس سے آپ پیسے نکلوا کے اپنے بزنس کی تمام تر ضروریات کو پورا کر سکیں گے۔ آئی ہوپ آپ کو تمام تر تفصیلات سمجھ آ چکی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی معلومات حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔